ہو جائے بس اب دستور قرآن، مولانا فضل الرحمن، مولانا فضل الرحمن، فضل الرحمن، جیب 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 قائد فضل الرحمن، قائد فضل الرحمن، درجہ جملہ البازی کے دل کی تختی پر ہے، دل کی تختی پر ہے، درجہ جملہ البازی کے دل کی تختی پر ہے، فضل الرحمن، جیب جیب قائد فضل الرحمن، جیب جیب قائد فضل الرحمن، جیب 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 قائد فضل الرحمن، جیب قائد فضل الرحمن، جیب جیب قائد فضل الرحمن، جیب جیب قائد فضل الرحمن، سلام اے سپوت ملت اسلام، جیو ہزار سال، جیو اے فاتح ایوان، اے ساکن قلب پاکستان، اے صاحب عزم عالی شان، قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب دامت برکاتہم، آپ کی عظمت کو جھک جھک کے سلام سلام سلام۔ محترم سامعین، یہ خوبصورت کلام حافظ زین العابدین جلالی اور ان کے فرزند ارجمن حافظ محمد اطہر جلالی کی خوبصورت آوازوں میں پیش کیا جا رہا ہے، اور یہ خوبصورت کلام ہے محترم مکرم حضرت مولانا ضیاء الرحمن البازی صاحب کا، فرمائش کرنے والے حضرات ہمارے محترم حضرت مولانا سمیع الحق سواتی صاحب اور عبدالعلی صاحب۔